क्या आप भी देश और दुनिया की खबरों से रह जाते हैं बेखबर? तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे HT News चैनल को और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। تمام لیاقت پور اسمبلی کانسٹنسی کے ووٹرز کا تہ دل سے میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اللہ سبحانہ وتعالی نے مجلس اتحاد المسلمین کو لیاقت پور اسمبلی کانسٹنسی سے کامیابی دی ہے میں تمام جتنے بھی لوگ اس میں پارٹیسپیٹ کرے ان سب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے میرے پارٹی کے کارپیٹرز سابقہ کارپیٹرز نمائندہ کارپیٹرز سابقہ نمائندہ کارپیٹرز مجلس اتحاد المسلمین کے تمام صدر متمدن ایکٹیو ورکر کے ساتھ ساتھ تمام مجلس کے چاہنے والوں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں انشاءاللہ کل سے نہ صرف میں ایریے میں رہوں گا ایریے کے جتنے بھی مسائل ہیں انشاءاللہ تعالی پورے پورے حل کرنے کی کوشش کروں گا نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی صدارت میں اور حبیب ملت جناب اکبر الدین اویسی صاحب کی خاص نگرانی اور قیادت کے اندر انشاءاللہ تعالی لیاقت پورے کی عوام کو ہرگز مایوس نہیں کروں گا انشاءاللہ العظیم اور میں جناب یاسر عرفات صاحب کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں ان کی محنتوں سے ان کی کوششوں سے کاوشوں سے آج مجلس اتحاد المسلمین نے لیاقت پور اسمبلی کانسٹیٹنسی جیت قائم کی ہے بہت بہت شکریہ اور جعفر حسین جناح صاحب اس حلقے کے امیدوار ہیں اور آپ سب کو ان شاء اللہ تعالیٰ آج جس طریقے سے آپ لوگ آئے ہیں تو میں آپ سب سے یہی ادب گزارش کروں گا کہ آپ لوگ 30 تاریخ کے دن اپنی وقت اپنے گھروں سے نکلیے اور نکل کر پتنگ کے نشان پہ روڈ رات کے جعفر حسین جناح صاحب کی بھاری سے بھاری اچھے سے کامیاب کریں گے اور جعفر حسین جناح صاحب الحمدللہ 10 سال سے نامپلی کے ایم ایل اے رہ چکے ہیں آپ اب اس کے بعد بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب ان کو جو ہے لیاقت پورا بھیجے ہیں آپ میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ گزشتہ 10 سال میں جو کام کرائے ہیں جعفر حسین جناح صاحب نامپلی کانسٹیٹیوینسی میں جس طریقے سے گورنمنٹ ہاسپٹل سے جو جس طریقے سے گورنمنٹ ہاسپٹل ایک دم خستہ حالت میں تھے اس کو آج کی تاریخ میں آپ جا کے نامپلی دوا خانے کو دیکھ سکتے کہ اتنے اچھی طریقے سے اس کو بنائے کہ وہ پرائیویٹ ہاسپٹل کے ٹکر پہ الحمد للہ نامپلی گورنمنٹ ہاسپٹل کو لائیے اسی طریقے سے نیلوبا ہاسپٹل ہے وہ بھی اسی طریقے سے کینسر ہاسپٹل نیا کینسر ہاسپٹل کی کھلائے تو میرے بولنے کا مطلب یہ ہے کہ ڈیولپمنٹ کے حد تک کام بستی دوا خانے آپ لوگوں کا جو بھی جس طریقے سے 2 BHK کے پروگرام ہے 1 لاکھ روپے کی آپ لوگوں کی اسکیم ہے 3 لاکھ روپے کے غریبوں کا 50 گز کا اگر مکان ہے تو وہ پیسوں کے لیے جو بھی آپ لوگوں کے راشن کارڈ ہے آپ لوگوں کا پینشن ہے جو بھی جتنوں کا بھی ہوا ہے اور جن کا بھی نہیں ہوا جس طریقے سے الحمد للہ 2000 2 BHK کے مکان یعقوب پورے کانسٹیٹیوینسی میں دیے گئے آپ جتنے بھی بچے ہوئے ہیں اللہ نے چاہا تو الیکشن کے بعد انہوں کا جو ہے کاروائی ہوگی اللہ نے چاہا تو اللہ تعالیٰ بھاری اکثریت سے جعفر حسین جناح صاحب کو کامیاب کرے پاس سے ان شاء اللہ تعالیٰ وہ ماں باپ کی جتنے بچے ہوئے کہانی ہیں وہ ان شاء اللہ جعفر حسین جناح صاحب کریں گے تو میں صرف اور صرف آپ لوگوں سے ادا پر گزارش کروں گا کہ 30 نومبر کو پتنگ کے نشان پہ روڈ ڈال کے جعفر حسین جناح صاحب کو بھاری سے بھاری اکثریت سے کامیاب کرنا ہے اور آپ کے بستی میں آپ کے گلیوں میں کئی لوگ آتے جائیں گے آتے جاتے رہیں گے کہ بارش کے میڈو کا آئی ہے اور جائیں گے اس سے کوئی آپ لوگوں کو کسی کی سننے کی ضرورت نہیں ہے جماعت 65 سال سے 65 سال سے آپ لوگوں کے ساتھ بھی ہے اور رہیں گی اور آپ لوگوں کو بھی جماعت کا
उनके साथ देना है 30 अक्टूबर को पतंग के निशान पे वोट डाल के जितने भी आपके दोस्त अहबाब रिश्तेदार पड़ोसी अड़ोस पड़ोस सबको बोलना भी है सबका वोट डालना है ज्यादा से ज्यादा परसेंटेज को ले जा के आपको मेरा साथ को कामयाब करना है मजलिस को कामयाब करना है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।